بات نہیں. بانی علی یار جی فرمائش ہے نا وہ ناراض نہ ہو میرے نال چھوڑ دو تر کوئی نہیں ویچے. تے اس دی جات میں ایک اور قصیدہ سنا رہا بانی مجلس ناراض تو نہ ہو ایسے وقت میں پرنا جائے تو وقت سنے میں نہ کھلا رہا ہوں جی جی نہیں اے تو ہے اگیوں نے مندہ سیاہ بھائی میں اہل سفرد بھائی میرے قرآن دی قسم اپنے شہر دے بڑے عاشق سنی دوست جتنے ہیں نا اس سے نہ ذاکر یہ بھائی غیرہ نو منواؤ اتنے آ کے تو بندہ الگاری شروع ہو جائے تو کسی مجلس حسین کیوں آؤں ذکر آل محمد ایسے انداز دے نال گفتگو کرو بندے خدا گواہے آل محمد دے عشق گرفتار ہو جاؤ. یہ پڑھنا چلو ایک سلوات پڑھو بھائی قصیدہ سنا قصیدہ یہ بڑا میں پڑھیا پوری دنیا پڑھیا شاہکار قصیدہ ہے عرصہ بڑا ہو گیا ہوں دعا کرے ان شاء اللہ میں کچھ سیٹنگ سوٹنگ کر لوا. جینا سکھیا کر بل جا کے جنہ کا دل ہے دوہے ہاتھ بلند کر کے پورا پنڈال میرے نال گاؤنے ہے دری لے جاوے کربلا. اب قرآن دی قسم ہے شیعوں سنیوں اسے دے نال زندگی نے اوکھے ہو بھاوے سوکھے ہو مولا دا فرمان ہے نمک نال روٹی کھا لے. میرے دادے حسین دی زواری تارک نہ پیا کر ایڈے فضائل ان قرآن دی قسم زوار دے کوشش کرے اے مولا تن بار بار لے جاوے ہر ویلے جاؤ ہن ویکھو حسین کیڑا سونا بس تک ہو دنیا گھبرا گئی ہے پریشان ہو گئی ہے کتھے 40 لاکھ حج تے مخلوق تے کتھے 9 کروڑ حسین فواد جڑا کائنات نو ہک جات مجسم کر چھوڑ اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو رٹے لا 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 کے بندے سمجھا بھائی اللہ مل ویسی نہیں نہیں اللہ نہیں ملتا اللہ کیویں ملتا ہے. ہاں بھائی اللہ ہو
مولا حبیب آزاد کی زندگی دراز، مولا کے بچوں کی زندگی دراز، دشمن دے شر تو محفوظ. ایک گل دے چرخی کرو، ذاکر نو منبر تے دیکھا کرو، سمجھ آئی بھائی؟ بھائی کس انداز نال پڑھے، جڑا اچھا لگے ذکر حسین سان اتنے چنگے لگے. یہ جی شاہکار ذاکر خدا دی قسم سدیاں بعد پیدا ہو سکے.